तुम लोगों ने वो किया जो पाकिस्तान के हिस्से में नहीं आना था। तुम्हारी मोटिवेशन, रेहान की मोटिवेशन, आजाद की मोटिवेशन, शाहिद की मोटिवेशन, मुख्तलिफ लोगों की, सनी, साकिब, हुज़ैफा, सबकी, जोया, इन सब की मोटिवेशन है तो पाकिस्तान का आज नाम है। और मैंने ये ई कॉमर्स यूनिवर्सिटी क्यों बनाई? जहाँ पाकिस्तान का जो हिस्सा है उसके अंदर वो ये कि मैं 1 करोड़ लोग ई कॉमर्स सेवी करके एक्सपोर्ट करूँगा। किसी को तो इस मुल्क की पॉपुलेशन का सोचना पड़ेगा। लेकिन उनसे कहा आंटी एक दिन ना पाकिस्तान में जो रोटी वो 20 रुपए की हो जाएगी, फिर वो 60 की, और भी इतनी गाड़ियाँ तेरा बेड़ा कर मुझे तू क्या बातें करे। मैं कहा अच्छा चलो ठीक है। अब जब वो होता है तो मुझे वो बहुत याद आती है कि यार मैंने उनको कहा था अगर वो जिंदा होती तो उन्होंने मुझे भी अच्छा मेरा चित्रौल करना था कि तुमने अपने मुंह से ये निकाला ना तो हुआ था। एंड द ओनली रीजन इट हैपेंड वाज बिकॉज पाकिस्तान की पॉपुलेशन उसका एक्चुअल कैंसर, इट इज द कैंसर which needs to be treated। मैं पाकिस्तानी को बाहर दो वजह से चाहता हूँ कि जाए। एक तो जाके देखें दुनिया बाकी की है कहाँ। मैंने ये तो नहीं कहा कि जो 1 करोड़ पाकिस्तानी वो कभी वापस नहीं आ सकता। हम क्यों जाना चाहते हैं अमेरिका? अमेरिका में कोई सोने के पहाड़ तो नहीं, तबीयत साफ हो जाती है। यूरोप जाओ, किस तरह काम करते हैं वो, हमारे पास भी है उस लेवल पे काम करने वाले। अच्छा, अब जो तुम लोगों ने जहाँ पे सारे लोगों ने मिलकर पाकिस्तान को स्टेज 1 से स्टेज 10 तक पहुँचाया, उसको स्टेज 100 पे लेके जाने की, नाउ यू नीड स्ट्रेटेजिक थिंकर। मैं हूँ बिजनेसमैन, मैं बिजनेस डायनामिक्स के बगैर काम नहीं करता। मैंने कोई फ्री कुछ नहीं पढ़ा। आप पैसे दें पढ़े, आप अगर नहीं दे सकते हम विल सॉर्ट इट। अगर लोग इतने बेवकूफ हैं और आप लोग हैं, अगर आप YouTube पर और Facebook पर इनके लेक्चर सुन के अगर आप लोग करोड़पति नहीं बन सके, अब आप मुझे पैसे देंगे, मैं आपके छितर मारूंगा, फिर आप बन पाएंगे। और ये बिल्कुल ब्लंट मैसेज है टू एवरीबॉडी, इन्फॉर्मेशन इज नॉट नॉलेज। पहले तो आप ये समझ, इज एजुकेशन अ बिजनेस और इज एजुकेशन वर्चू, ये नेकी एक है। ठीक है, नेकी का खाना उठा के मैंने बात कर, जब हर कोई चूरन और मंजन बेचा तो मेरे सर पे सींग है क्या? मैं भी वही कर रहा हूं। मैं अपने आइडियाज की प्रचार कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं डरता नहीं हूँ किसी से। आपने मेरे लिए चूरन का लफ्ज यूज करना, चूरन करें, मेरी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं कह रहा हूँ दिस इज मैं बहुत शार्प शूटर बिजनेसमैन। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ उस्मानी कॉमर्स वाला और मेरी आज इस पॉडकास्ट में मेरे हर दिल अजीज़ मेहमान हैं डॉक्टर ज़ार। हम सब लोग इस ख्वाहिश में हैं, इस सफ़र पे हैं कि हम लोग अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस शेयर कर सकें और नॉलेज इंफॉर्मेशन एज के अंदर बहैसियत एक कामयाब कौम हम जा सकें। हमें ये तय करना है कि हमारी आने वाली नस्लों ने क्या इसी तरह कशकोल और कटोरा उठा के दुनिया के लोगों से भीख मांगनी है, या हमने इस दुनिया में आके बहैसियत मुसलमान और बहैसियत पाकिस्तानी कुछ कंट्रीब्यूट भी करना है, कुछ इजादात हमने अपने सर लेनी है, कुछ दुनिया के हमने मसाइल हल करने हैं, या हमने सारा का सारा इंशाल्लाह के ऊपर छोड़ देना है। पिछली कई सदियों से क्यों कोई मुसलमान साइंटिस्ट नहीं बना, कोई जदीद इन्वेंशन क्यों किसी मुसलमान के नाम पे नहीं है, मुसलमान आज की जदीद दुनिया के अंदर क्यों ब्लॉकचेन पे काम नहीं कर रहे, क्यों बहैसियत मुसलमान और पाकिस्तानी हमारा कोई बड़ा ई कॉमर्स का ब्रांड नहीं है, क्यों हम लोग एक लीडिंग नेशन नहीं है। तो ऐसे कौन से लवाजमात हैं जो लवाजमात एक कौम की तकदीर बदल देते हैं? ऐसे कौन से लवाजमात हैं जो कौम को सवाल देते हैं, जो कौम को आगे बढ़ने पे मजबूर कर देते हैं, जो कौम को ख्वाब देते हैं और फिर कौम उन ख्वाबों की ताबीर के लिए कोशिश करती है। तो आज जनाब मेरे साथ जो मेरी हर दिल अजीज़ दोस्त हैं डॉक्टर ज़ार, ये जनाब एक ऐसे ही इंसान हैं कि जब दुनिया ब्रिक एंड मोटर मॉडल के ऊपर फंसी पड़ी थी तो इन्होंने वर्ल्ड वाइड एक लाइसेंस रजिस्टर्ड किया और वो लाइसेंस था चैम्बर ऑफ ई कॉमर्स। एक डिसेंट्रलाइज वर्ल्ड के अंदर जब एक चैम्बर ऑफ ई कॉमर्स थी सियालकोट की, चैम्बर ऑफ ई कॉमर्स लाहौर, चैम्बर ऑफ कॉमर्स कराची, चैम्बर ऑफ कॉमर्स टोक्यो, दिल्ली, जापान, न्यूयॉर्क, हर एक मेजर सिटी की एक चैम्बर थी। और ये चैम्बर्स क्या थी, ये एक आप समझ लीजिए कि एक हब्स थी, एक ऐसा एक सेंट्रल
ایک چیمبر تھی جہاں پر اس انڈسٹری سے ریلیٹڈ لوگ آتے اور اپنی پرابلمس کا سلوشن ڈھونڈتے. اور اس ایج کے اندر جب ابھی ای کامرس کی ابتدا بھی نہ ہوئی, تو میں یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھوں گا کہ یہ اچھوتا سوال آپ کے ذہن میں کیسے آیا, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ بحیثیت پاکستانی جو آپ کے پاس اس کا پیٹنٹ ہے, ورلڈ وائڈ پیٹنٹ ہے, کیا ہمیں ای کامرس کی دنیا کے اندر کیا کوئی امتیازی حیثیت دے گا؟ دیکھو ایک قانون ہے, ایک انٹرنیشنل لا ہے جس کو کاپی رائٹس ایکٹ کے نام سے جانا جاتا ہے مختلف ملکوں میں. اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہے اور بڑی فورسفل امپلیمنٹیشن ہے, پرٹیکولرلی امریکہ سے اور پورے ویسٹ سے. آپ کاپی رائٹ لاز بریک نہیں کر سکتے. بیک ان ڈیز جب میں 94-95 میں امریکہ سے آتا جاتا رہتا تھا تو مجھے تھوڑی شدت تھی کہ کیا ہو رہا ہے, پلس میرا جو سبجیکٹ میٹر تھا وہ بھی تھوڑا سا, کیونکہ اکنامکس اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے گھوم رہا تھا اس ٹائم پہ. تو میں سوچا کہ فیوچر میں کیا ہو سکتا ہے. اس ٹائم پہ جب کبھی کسی نے کوئی ایک آنے کی چیز نہیں بیچی تھی تو میں سوچا اوکے انٹرنیٹ ہائی وے, ہر کوئی نہ کوئی چیز بیچ رہا ہے, اپنی سروسز بیچ رہے ہیں لوگ. اس ٹائم پہ اپنے آئیڈیاز وغیرہ بیچ رہے تھے, کوئی ایسا ٹرانزیکشن نہیں تھی. تو میں نے پورا یو گو انٹو دی فیوچر اینڈ دین یو کم بیک. I said یہ تو ہر چیز بکری ہوگی. پھر اگر یہ نہیں ہوا تو دین یو آر ناٹ لیونگ ان دا انفارمیشن ٹیکنالوجی ایرا, آپ پھر کسی اور ہی چیز میں رہ رہے ہیں. تو وہ کیونکہ میرے پاس ایکسپوجر تھا, گھومتا گھامتا رہتا تھا, تو کرتے کرتے ایک دن مجھے خیال ہے کہ واٹ اف وی گو وتھ چیمبر آف ای کامرس, اور اس کی ورکنگ کیا ہوگی. تو وہ پھر میں نے اس کے اوپر پورا ایک پیپر لکھا اور وہ کاپی رائٹ آفس میں فائل کر دیا. یہ بات بتا رہا ہوں 98 کی. 2001 میں مجھے سرٹیفکیٹ ایشو ہوا. یونائٹڈ اسٹیٹس چیمبر آف ای کامرس, پاکستان چیمبر آف ای کامرس, اور ایک آدھ اور سے جو میں نے پہلی گو میں بنا دی. میں I was in New York at that time, اور کیلیفورنیا مجھے نیو جرسی میں تھا, میں نے انکارپوریٹ کر دی. اب جب میں امپلیمنٹیشن میں گیا تو nobody knew how to do it. ان کو سب پہ نہیں ہے what is چیمبر آف ای کامرس. I said یار جو چیمبر آف کامرس کر رہا ہے ویسے ہی فنکشنالٹی کر لیتے. 22 سال کے بعد اب یعنی جب کووڈ آیا نا, تو کووڈ میں پھر آئی واز ویری ایکٹیو, کیونکہ چرچل کا ایک بڑا مشہور کال ہے نا کہ اف یو لوز دی اپرچونیٹی بیکاز یو couldn't imagine it, then you have lost the crisis. So COVID-19 was a humanitarian crisis. اس میں جو اپرچونیٹی آئی وہ ای کامرس کا ایک اسینڈنس شروع ہو گیا. $850 بلین کے جو ٹریڈ تھا دیٹ جمپ فرام $850 بلین ان 2 years, آج وہ $5 ٹریلین پہ ہے, اور 2030 تک وہ $7-8 ٹریلین پہ جائے گا, جو کہ غلط انداز ہے, بالکل ٹوٹل غلط ہے. یہ ای کامرس بھی میں بتاتا ہوں کس ٹائپ کا, اس میں کیا کیا چیزیں کم ہیں. یعنی دیکھو اوکے لیٹ می ایکسپلین. 1 ارب 70 کروڑ ویب سائٹس ہیں, اس میں سے ای کامرس جو سیو ہوئی ہیں وہ صرف 2.5 کروڑ ہے. اس 2.5 کروڑ ای کامرس سیو ہوئی ویب سائٹ پہ آپ آج جو بھی دیکھ رہے ہیں وہ چل رہا ہے. تو باقی کی جو ہے 25 کروڑ جو ایکٹیو ویب سائٹس ہیں, ان کا کیا ہوگا؟ 25 کروڑ تو ایکٹیو ہیں. اس کا مطلب کہ وہ گیپ بہت بڑا ہے, اس گیپ کو کمپلیٹ کرنا. ڈے بائی ڈے بڑھتا جا رہا ہے کہ جب روز کی 2 لاکھ اور 52,000 یعنی 2.5 لاکھ ویب سائٹس نہیں بنتی ہیں, نہیں آ رہی ہیں. تو وہ بعض کا میں ان سے اکثر یہ ہنستا ہوں کہ ویب سائٹس جو ہے نا وہ بالکل ایسے جیسے ہیومن باڈی کے اندر ڈیلی لاکھوں کروڑوں سیل بنتے ہیں, لاکھوں کروڑوں سیل مر جاتے ہیں. تو یہ چیز جو تھی, اگر اس کے باوجود بھی اگر انسان جو ہے وہ بنیادی طور پر اپنے برین سے آگے چلا گیا ہے نا, وقت سے آگے چلا گیا اپنے برین کی وجہ سے. باڈی اور جو تھنکنگ ہے وہ بھی پیچھے گھسٹتی آ رہی ہے. تو اگر مجھے اللہ نے ایک اپرچونیٹی دے دی کہ میں نے, میرے کاپی رائٹ ایک نہیں ہے, میرا خیال ہے کہ جو میرا کاپی رائٹس کا اکاؤنٹ ہے وہ میرے ایک بڑے عزیز دوست ہیں جو کاپی رائٹ آفس کے ہیڈ بھی رہے ایک زمانے میں پاکستان کے, امتیاز صاحب, انہوں نے مجھے بتایا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ کاپی رائٹس اس ٹائپ کے آپ کی ہیں. وہ اس کی گلوبل امپلیمنٹیشن ہے.
पाकिस्तान कॉपीराइट्स IPO का वो मेंबर भी है, इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन. इट्स अ वेरी पावरफुल थिंग दैट आई हैव ब्रॉट इन. तो अभी डॉक्टर साहब आपने चैम्बर ऑफ ई कॉमर्स का ख्याल आपको आया, आपने इसको पेटेंट करवा लिया, और मैं समझता हूँ इसके ऊपर काम होना चाहिए था, लेकिन उस इरा के अंदर आपको कोई इसका सोल्यूशन ना मिला. तो अभी आप जो है चैम्बर ऑफ ई कॉमर्स से होते हुए ई कॉमर्स यूनिवर्सिटी के पीछे भागते फिर रहे हैं. देखो मैं तुम्हें एक चीज़ बताऊँ, जितने भी हमारे गुरुज जो इंक्लूडिंग यू, मैं तुम लोगों से बहुत इम्प्रेस हूँ. तुम लोगों ने वो किया जो पाकिस्तान के हिस्से में नहीं आना था. तुम्हारी मोटिवेशन, रेहान की मोटिवेशन, आज़ाद की मोटिवेशन, शाहिद की मोटिवेशन, मुख्तलिफ लोगों की, सनी, साके, हुज़ैफा, सबकी, जोया, इन सब की मोटिवेशन है तो पाकिस्तान का आज नाम है. तीसरे नंबर पे आ चुके हैं जी. फ्रीलांसिंग तो में. कौन लेके आया? तुम लोग लेके आए, मैं तो क्रेडिट नहीं ले सकता. खैर इसके अंदर मैं एक क्रेडिट जो है ज़रूर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को देना चाहूँगा, शहबाज शरीफ. हाँ, वो उनका मतलब इंक्लूडिंग माई सेल्फ, जो 94 के अंदर अपना पर्सनल कंप्यूटर रखता था, मैं भी कहा करता था ये जो लैपटॉप बांटे जा रहे हैं ये शायद कमीशन खाने की कोई स्कीम है, क्यों अमूमी तौर पर हम लोग यूँ ही सोचते हैं. तो मैं ये समझता हूँ जो मेरिट के ऊपर उन्होंने लैपटॉप्स दिए मैट्रिक पास बच्चों को, जब एक कंपनी रखते हुए मैं भी सोचता था यार कि लैपटॉप बड़ी एक लग्जरी आइटम है, तो दिए, मैं समझता हूँ. और उसके बाद फिर जो ई रोज़गार प्रोग्राम के ऊपर पूरे पंजाब के अंदर काम किया. तो आज जब मैं अपने ऑडियंस देखता हूँ तो मेजरली मैं आपको बताऊँ ई कॉमर्स और फ्रीलांसिंग के ऊपर जो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग भी है कि कराची सोया हुआ है, कोयटा में कोई खबर नहीं है, पेशावर के अंदर KPK के अंदर भी कोई खबर नहीं है. जितने ऑडियंस जो हैं हमें पंजाब जो है ई कॉमर्स और फ्रीलांसिंग के अंदर फ्लरिश कर रहा है. और मैं समझता हूँ कि इसका सहरा जो है, जो चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब थे, जो भी हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं, उनको और उनकी टीम, जो उमर सैफ और उनकी टीम थी, मैं समझता हूँ कि मैं ये क्रेडिट रेहान भाई, हुज़ैफा, सनी शायद ये क्रेडिट उस तरह से ना ले सके. आई एग्री विद यू ऑन दैट. ऑल्दो ये कि मैं पोलिटिकली मेरी जो इंक्लिनेशन है सीधा सीधा खान साहब के साथ है पीरियड. लेकिन जब शहबाज शरीफ साहब एक अच्छा काम करेंगे, यही तो इस मुल्क की ट्रेजेडी है. देखो तुम और मैं आज बैठ के ये बात बड़ी क्लियरली कह रहे हैं कि जो बुनियाद डली है ना, जो खाद में जो बीज गया है, वो शहबाज शरीफ साहब ने डाला. एब्सोल्युटली. इसके साथ अगर मैं डिसएग्री कर जाऊं तो फिर यार लानत है मुझ पे, फिर मुझे ये बातें करने का भी हक नहीं है. एब्सोल्युटली. अब वो अगर ना कंप्यूटर देते, ना वो एजुकेशन आती, ना किसी के पास पोर्टल में किसी ने जाके कोई बिजनेस करना था, ना किसी से कुछ और होना था. पहले तो कंप्यूटर खरीदना ही एक बहुत बड़ा अजाब है. बेशक. शहबाज शरीफ ने क्या किया था उनको भी नहीं मालूम था. उन्होंने हर एक के हाथ में छोटे छोटे स्कूल पकड़ा दिए और हर एक के हाथ में छोटी छोटी यूनिवर्सिटी दे दी. यूनिवर्सिटी पकड़ो, काम करो. वो फिर तुम जैसी जो लहर आई, उन्होंने कन्वर्ट किया उनको. आज जो पाकिस्तान का जो वो आता है रेवेन्यू जो आता है ई कॉमर्स के थ्रू 5 अरब 6 अरब ये वो बन गई. और ये कैलकुलेटेड नहीं है. बहुत सारे पैसे रेमिटेंस की सूरत में पाकिस्तान में आते हैं, जो फ्रीलांसिंग की कमाई है, जो ई कॉमर्स की कमाई है, लेकिन हम लोग समझते हैं शायद ये रेमिटेंस की कमाई है क्योंकि हमारे पास हमारे बैंकिंग सिस्टम में कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं. अच्छा हमारी ये वो क्वेश्चन. हाँ जी, बस अब हम लोग आपकी तरफ आते हैं कि जो आपको भी ये छूता ख्याल जो है आप लिए घूमते हो कि भाई पाकिस्तान में ई कॉमर्स यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, तो ये पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में ई कॉमर्स यूनिवर्सिटी. मैं देखो मैं ग्लोबल ब्रांड हूँ. ठीक है, मैं ग्लोबल ब्रांड हूँ दुनिया में. तुम्हें पता है सबसे पहली जो यूनिवर्सिटी आई थी ई कॉमर्स की, मतलब IT यूनिवर्सिटी कह लो, या वो वर्चुअल यूनिवर्सिटी थी. ये हमारी बदकिस्मती है कि हमें पता ही नहीं था कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी कितनी पावरफुल है. हमने वर्चुअल यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स को किया साइड में कि ओ ये तो ऑफलाइन स्कूल गए हैं, इनको तो आता है कुछ नहीं. क्या नॉनसेंस है. इससे थोड़ी मतलब किसी बंदे का सीरियसली पूरी दुनिया के अंदर हमारी जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी थी ये वन ऑफ द लाइक नंबर 1 पे थी. पहली यूनिवर्सिटी, उसका नाम ही वर्चुअल यूनिवर्सिटी. आप डालें वर्चुअल यूनिवर्सिटी, कोई और नाम नहीं आएगा, सबसे ऊपर वर्चुअल यूनिवर्सिटी आएगी क्योंकि बहुत पुरानी है. एंड आई एम फॉर इट. इसी तरह अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी दुनिया की सबसे बड़ी तरीन ओपन यूनिवर्सिटीज़ में से एक है. नंबर 1 पे शायद ईरान है
اور پھر وہ ہے کیوبا اینڈ ہم 1 2 3 رینکنگ میں ہی ہیں. جب ہم یہ 2 چیزیں کر سکتے تھے تو ہمارے یہاں کوئی نہ کوئی تو سوچ کے گیا تھا نا. اب دنیا کی پہلی ای کامرس یونیورسٹی میں انشاءاللہ تھا. ہم نے پیٹنٹس بھی لے لیے, ہم نے یہ بھی کر لیا, وہ لیگل کام میں نے سب کر لیا. کٹی کو باہر لانا کا اصل کام ہوتا ہے نا, برنگ دا کٹی آؤٹ آف دا باکس. جب تمہاری میری لاسٹ پوڈ کاسٹ ہوئی تھی میں نے اس سے بھی بولا تھا میں کچھ کروں گا. جو لیگل پروسیسز ہیں وہ دے ٹیک ٹائم. اب میرا یہ خیال ہے, اور میں نے یہ ای کامرس یونیورسٹی کیوں بنائی ہے, جہاں پاکستان کا جو حصہ ہے اس کے اندر وہ یہ کہ میں 1 کروڑ لوگ ای کامرس سیوی کر کے ایکسپورٹ کروں گا سیدھے. مجھے پاکستان کا دیکھو میرا جو اکنامکس کا بیک گراؤنڈ دیکھیے آلریڈی جو ہم لوگ ہیں آلریڈی بھی تو یہی ہو رہا ہے کہ میری کمپنی کے اندر میری ایک بچی جو اپنے گھر کے اندر بیٹھی ہے اس کو انٹرنیٹ اویلیبل ہے اور وہ فری لانسنگ کر رہی ہے, تو وہ آلریڈی ہم نے ایکسپورٹ تو کر دی. وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتے ہوئے فورن ریزرو جو ہے پاکستان مجھے اس سے کوئی بحث نہیں ہے کیونکہ تم ٹھیک کہہ رہے ہو. مجھے اس سے بحث ہے کہ میں پاپولیشن کا کیا کروں. کسی کو تو اس ملک کی پاپولیشن کا سوچنا پڑے گا. میں 1980s میں 83 84 سے میری ایک آنٹی تھی, ان کو بڑی میری بہت ہی پیاری میری آنٹی تھی. ایک دن میں نے کہا آنٹی ایک دن نا پاکستان میں جو روٹی وہ 20 روپے کی ہو جائے گی, پھر وہ 60 کی, اور بھی اتنی گالیاں تھی اور میں اتنی گالیاں تیرا بیڑا کر کوئی کیا باتیں کرے. میں کہا آنٹی اچھا چلے ٹھیک ہے. اب جب وہ ہوتا ہے تو مجھے وہ بہت یاد آتی ہیں کہ یار میں نے ان کو کہا تھا اگر وہ زندہ ہوتی تو انہوں نے مجھے بھی اچھا میرا چترال کرنا تھا کہ تم نے اپنے منہ سے یہ نکالا تھا تو ہوا تھا. اینڈ دی اونلی ریزن اٹ ہیپن واز بیکاز پاکستان کی پاپولیشن اس کا ایکچوئل کینسر ہے. اٹ از اے کینسر وچ نیڈس ٹو بی ٹریٹڈ. تو میرے خیال میں تو ڈاکٹر صاحب میں لیٹ می کمپلیٹ دا تھاٹ. اب میں پاکستانیوں کو باہر 2 وجہ سے چاہتا ہوں کہ یہ جائیں. ایک تو جا کے دیکھیں دنیا باقی کی ہے کہاں. میں نے یہ تو نہیں کہا کہ جو 1 کروڑ پاکستانی وہ کبھی واپس نہیں آ سکتا. اگر آپ آج چانس ہیں 22 کروڑ امریکہ بیٹھا ہوگا. نہیں میں نہیں بیٹھا ہوں گا. نہیں ہوگا تمہارے بچے ہی لے جائیں گے تمہیں. ہمارے بس میں جو دیکھو اس کا مطلب یہ کہ ان کا سسٹم جسٹس پہ بیس کر رہا ہے. ہم کیوں جانا چاہتے ہیں امریکہ میں کوئی سونے کے پہاڑ تو نہیں, طبیعت صاف ہو جاتی ہے. یورپ جاؤ, تم دیکھا نیو یارک میں جب تم لاسٹ ٹائم تم نے مجھے وہ قصہ بتایا تھا کس طرح کام کرتے ہیں وہ. ہمارے پاس کوئی ہے اس لیول پہ کام کرنے والا. اچھا اب سب کا منتر ہے اسکلز لاؤ اسکلز لاؤ اسکلز. بھائی کس چیز کی اسکلز لائے؟ اسکل سیٹ کیا ہے, کوئی ڈیفائن کیا ہے؟ اب جو تم لوگوں نے جہاں پہ سارے لوگوں نے مل کے پاکستان کو اسٹیج 1 سے اسٹیج 10 تک پہنچایا, اس کو اسٹیج 100 پہ لے کے جانے کی نا یو نیڈ اسٹریٹجک تھنکرز. آپ کو لوگ وہ چاہیے جو وہ ہوتا ہے نا اسٹارٹ اسمال اینڈ دین اسکیل اٹ. چھوٹے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ نے آج چھوٹا کیا, کل اتنا کیا اس کا فائنینشیل. میں ہوں بزنس مین, میں بزنس ڈائنامکس کے بغیر کام نہیں کروں گا. میں نے کوئی فری کچھ نہیں کرنا. آپ پیسے دیں پڑھیں, آپ اگر نہیں دے سکتے ہم ویل سارٹ اٹ آؤٹ. یہ تو نہیں میں نے کہا کہ میں کوئی رائٹ ٹو ایجوکیشن ہٹا دوں گا. اگر لوگ اتنے بیوقوف ہیں اور آپ لوگ ہیں, اگر آپ یوٹیوب پر اور فیس بک پر ان کے لیکچر سن کے اگر آپ لوگ کروڑ پتی نہیں بن سکے, اب آپ مجھے پیسے دیں گے میں آپ کا چھتر ماروں گا پھر آپ بن پائیں گے. اور یہ بالکل بلنٹ میسج ہے ٹو ایوری بڈی. میں اس چیز کا بہت حامی ہوں کہ ہر چیز ریگولیٹڈ ہونی چاہیے, کیونکہ ریگولیٹری افیئرس کیا ہیں, لوگ جو ہیں اب ہمارا ایک ایجوکیشن کا ادارہ ہے, وہ ایجوکیشن کا ادارہ HEC ہے. ہم سب کو اس کا ہاتھ مضبوط کرنا چاہیے تاکہ ایجوکیشن کا معیار اوپر جائے. میری پروفیسر مختار صاحب سے ڈسکشن ہوئی تھی جو اس وقت ہمارے چیئرمین ہیں HEC کے, بڑے بریلینٹ آدمی ہیں. ان سے پہلے جو ڈاکٹر طارق پوری تھے وہ بھی واٹ اے بریلینٹ مین. اگر آپ ان لوگوں کو سے آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے تو یہ ہماری بدقسمتی ہے. ان کی طرف سے تو کوئی ایسی کبھی کوئی میں نے تو نہیں دیکھا کہ کبھی انہوں نے کوئی الاجیکل بات کی ہو یا پاکستان کا کوئی بھی ریگولیٹری ادارہ غلط کام کرے. اگر آپ ٹھیک بات کریں ہم آپ سے اگری کریں گے. اچھا تو کمنگ بیک ٹو دس سینیریو کہ ای کامرس کا مجھے خیال یوں آیا کہ یہ جو ہم نے سب کچھ
میں تو انیشلی میں نے اس کا نام یوٹیوب یونیورسٹی رکھ دینا تھا. پھر میرے لائرس نے کہا یہ نہ بعد میں سو ہو جائے, مطلب جی آپ اوپر گئے بعد میں آپ پھر لا سوٹ فائل ہو جائے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا انفارمیشن از ناٹ نالج. پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں انفارمیشن اور نالج میں کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے. ایبسلیوٹلی. اگر آپ کو یہ پتہ ہے کہ فلانی ایکٹرس نے فلانے ایکٹر کو طلاق دے دی تو یہ کوئی نالج ہے؟ نالج یہ ہے کہ آپ, میں تمہیں کل کہہ رہا تھا چکتا ہے, یو ہیو ٹو ٹیک می ان فرنٹ آف دا امیزون شاپ. اور امیزون اتنا سا ہے پوری ای کامرس کے پوٹینشیل میں, چھوٹا سا. ہم سمجھتے ہیں وہ امیزون از جسٹ دس مچ. باقی تو سمندر وہاں کھڑا ہے. آپ نے یو ہیو ٹو ڈائیو ان اینڈ گو اینڈ گیٹ یور اون فیٹ. چاہے امیزون ایک پلیٹ فارم ہے, وہ آپ کو مل گیا. اور بھی بہت پلیٹ فارمز ہیں, آپ ان پلیٹ فارمز کو ایکسپلور کریں. لیکن بنیادی طور پر یو ہیو ٹو بی ان سائڈ باؤنڈ اینڈ ریگولیٹڈ انوائرمنٹ. اگر میں اچھا دیکھیں ہم لوگ آتے ہیں اس کے ہونے کے اوپر. مطلب ہم لوگوں نے ملک پاکستان بنایا کہ اس کو یہاں پر پاک لوگ رہیں گے, اللہ کا نظام رائج کریں گے, سود رائج نہیں ہوگا اور ملک دنیا کا ایک عظیم ترین ملک بنے گا. تو اس میں سے کوئی چیز بھی نہ ہوئی. ٹھیک ہے, مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ دنیا کے شاید پور ترین امپلیمنٹر ہیں. مجھے اپنی کمپنی کے لیے ایک مینیجر نہیں ملتا, ایک مینیجر نہیں ملتا. ہماری یونیورسٹیز, ہمارے تعلیمی ادارے, ہمارے ایک اچھی مینیجریل سکلز دینے سے قاصر ہیں. کجا آپ انٹرنیشنل ای کامرس یونیورسٹی بلڈ کرنے کا سپنا سوچتے ہیں؟ سپنا نہیں ہے یہ, سپنا تو پچھلی پوڈ کاسٹ میں تھا. اب تو ریالٹی ہے, اب تو لانچ ٹائم ہے. اب تو سب کی یعنی جو بھی جس کی جو ایکسپرٹیز ہے سب ٹیم پہ چاہیے مجھے. آئی وانٹ ایوری بڈی آن بورڈ. ہر ایک کو ایک, یہ تم لوگ ویژنریز ہو یار. تم لوگوں کی جو ٹیم ہے نا, جو میرا جو پیچھے جس نے پاکستان کو یہ یہاں تک پہنچایا, تم لوگوں کا ویژن تھا. تم لوگوں نے بریلینٹ کام کیا ہے. میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. میں تو آ کے صرف کیونکہ میرے پاس ایجوکیشن کا وہ مائنڈ سیٹ ہے. میں بھی دیکھو آزاد کہتا ہے کہ اسکول نہیں جاؤ, یونیورسٹی نہیں جاؤ. بابا پیسہ بناؤ, لیکن اسکول یونیورسٹی جو ایجوکیشن کا جو سسٹم ہے وہ چینج کر دیتے ہیں. میں نے وہی کیا نا, میں چینج کرنے لگا. مگر اس کو ایک پوری, کیونکہ ابھی پوری دنیا جو ہے نا مینٹلی, میں تو بتایا ہم لوگ مینٹلی 5000 سال پیچھے ہیں. پوری دنیا ہم 5000 سال آگے جا چکے ہیں دماغ, اور جو مینٹیلٹی ہے وہ 5000 پیچھے سے گزرتی آ رہی ہے. ڈگریاں پچھلی صدی کی 1800 کی ایجاد تھی, وہ انہوں نے اپنا کام کیا, دے فنش. اب ہو سکتا ہے اگلی جو ڈگری ہو وہ بھی کوئی کوائن کی شکل میں آ جائے اور وہ اس پہ لکھا ہو, جس ہمارا ایک بڑا بریلینٹ کانسیپٹ ہے. اس کے اوپر بھی تم دیکھو گے ایک دن تمہیں سرپرائز ملے گا, یہ ہو گیا ہے, اور وہ تمہارا آئیڈیا وہ تمہارا رہے گا. تو ہمیں ہم ایز جو تم نے کہا پاکستان پاک لوگوں کے لیے, نو, ہم لوگ ایگزاسٹڈ ہیں. ہم لوگوں کا کوئی وہ نہیں ہے ایتھیکل. ہم لوگ وی آر گون ایز اے نیشن, وی آر ڈیڈ. یہ مجھے اوٹ پٹانگ قسم کی باتیں سننی نہیں ہوتی کہ بڑا میں وہی نیشن جو یہاں پر سڑکوں کے اوپر گھومتی ہے اور اشارے پہ رکتی نہیں, وہی نیشن جب جاتی ہے موٹر وے کے اوپر ڈنڈا, اس کا مطلب یہ ہے کہ وی آر کوائٹ سیولائزڈ بٹ دیر از نو ڈنڈا. نو, یس, اٹ از دا ڈنڈا which makes you civilized. پرفیکٹلی رائٹ. آپ ذرا چھوڑے نا گورے کو, آپ جن کو گوروں کو کہہ رہے ہیں ذرا آپ ان کے اوپر سے پولیس ہٹائیں. دنیا دیکھ چکی ہے کہ نیو یارک کے اندر جب یہ کرونا لگا تو 3 دنوں کے اندر جو ہے پچھلے 10 سالوں کے چوریوں کے ریکارڈ ٹوٹ گئے, اور یہ ہے سیولائزڈ کنٹری, دنیا کی ون آف دا بگیسٹ سیولائزڈ کنٹری. اور یہاں پر الحمدللہ ہمیں ایسا کوئی جو ہے چیز دیکھنے کو نہیں ملی. لیکن پھر بھی اب دیکھیے آپ یہ کس طرح سے اس کو امپلیمنٹ کرو گے. یہ امپلیمنٹ کیسے ہونے جا رہی ہے. ہمارے ایکس پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے بھی ای کامرس یونیورسٹی کے اوپر ہم سے بہت ساری تجاویز لیں, اس کے اوپر کام کیا, ان کی ٹیم نے کام کیا, اور بینکوں سے شاید ہم لوگوں نے اس کے لیے بڑے سارے لون بھی اپلائی کیے, اور وہ بھی چلے گئے. بڑا اچھا سوال ہے, میں معذرت چاہتا ہوں میں بیچ میں پہلے بول گیا. نہیں, مجھے بس سیکھنا ہے اس کے اوپر. دیکھو میں نے سب سے پہلے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ
is education a business or is education virtue? या नेकी है क्या? ठीक है. नेकी का खाना उठा के मैंने बाहर फेंक दिया. मुझे आप अगर मुझसे ये तो मैं किसी गरीब को आज तक एज अ डॉक्टर ना नहीं की तो मैं किसी स्टूडेंट को भी नहीं कर रहा हूँ, ये तो मेरी गारंटी है. लेकिन मैंने उठाया और साइड में फेंक दिया. क्यों? जब तक एजुकेशन के अंदर पैसा नहीं आएगा और ईमानदारी का जो पैसा है वो इट इज़ नॉट अ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. आप सारी यूनिवर्सिटी से टैक्स वसूल करें, ये जैसे अमेरिका में, ये किस शेल्टर में हम लोग किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? आपका एक एक यूनिवर्सिटी जो है वो अरबों रुपया कमा रही है. और क्या स्पेंडिंग है इनकी? किसी चीज़ में कोई स्पेंडिंग नहीं है. हम मिसालें देते हैं हार्वर्ड की और MIT की, तो फलानी की, तो ढमकी, भाई वो भी पुराने मॉडल हो गए. मुझे चांस मिलेगा मैं तो उनको भी फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दूंगा. एजुकेशन इज़ नॉट समथिंग जहाँ पर आप पैसा बनाया जाए और हुकूमत को कुछ ना दें. एजुकेशन में अगर वो बिज़नेस है तो उसको एज ए बिज़नेस ट्रीट करें. और मैं जो पहली जो मैंने कंपनी जो लॉन्च की वो पाकिस्तान का पहला यूनिकॉर्न है एजुकेशन का. इट इज़ $1 billion कंपनी. उसमें बड़े बड़े गेम प्लेयर्स हैं क्योंकि उसमें पाकिस्तान का तो इतना सा हिस्सा है, और बाकी की दुनिया भी तो बैठी है. तो मैं तो बार बार बोल रहा हूँ कि पाकिस्तान की हद तक उसको अगर करोगे तो नुकसान खाओगे. लेकिन ये तो डॉक्टर साहब अभी पेपर पे है ना. हमारा पेपर जर्मनी इम्प्लीमेंट करता है अपनी इकॉनमी पे जाके, चाइना इम्प्लीमेंट करता है तो वो $1 ट्रिलियन इकॉनमीज बन जाती हैं. हम लोग वहीं के वहीं बैठे. अभी मुझे तो ये डर है कि ई कामर्स, चैम्बर ऑफ ई कामर्स और ई कामर्स यूनिवर्सिटी ये वीडियो देखने के बाद शायद इंडियन गवर्नमेंट जो है और फिलिपीन के रहने वाले इम्प्लीमेंट कर लें और यहाँ पर पता चले कि हमने डॉक्टर ज़ार को जो है वो यहाँ पर वटे मार रहे हैं और बोल रहे हैं कि यार ये नया चूरन बेचने वाला आ गया. बिल्कुल. तो ये चूरन है. प्लीज लेट मी टेल यू, जब हर कोई चूरन और मंजन बेचा तो मेरे सर पे सींग है क्या? मैं भी वही कर रहा हूँ. मैं अपने आइडियाज़ की प्रचार कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ. मैं डरता नहीं हूँ किसी से. आपने मेरे लिए चूरन का लफ्ज़ यूज़ करना है, चूरन करें, मेरी सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा. मैं कह रहा हूँ दिस इज़ मैं बहुत शार्प शूटर बिजनेसमैन हूँ. मैंने सबसे पहले नॉन प्रॉफिट एलिमेंट उड़ाया एजुकेशन में से. मुझे पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट चाहिए भाई, जिस पे लोग आए अपनी इन्वेस्टमेंट करें और पैसा निकाल के लेके जाएं कि हमने ये पैसा बनाया. पैसा बनेगा कैसे इस पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर? पैसा बनने की तो देखो, जो पहला जो फंडिंग की जो स्टेजेस होती हैं, स्टेज 1 फंडिंग, स्टेज 2, मैंने सिरे से ये उड़ा दी है. हाँ जी, मैं दुनिया का पहला स्टॉक एक्सचेंज लॉन्च करने के करीब हूँ इस वक्त, जहाँ जो चेम्बर्स को कैटर कर रहा है. ई कॉमर्स जो है वो चेम्बर्स की यूनिवर्सिटी है. दुनिया में टोटल इस वक्त 1,47,000 शहरों का हमारे पास डेटा है. मेरे तो ख्याल था कि 10-15 हज़ार शहर होंगे, वो आगे से 1,47,000 निकले. मेरे सारा कुछ तबाह हो गया, दोबारा से कैलकुलेट करना पड़ा. सो उसमें 10 लोगों का शहर भी था. तो अगर एक हुकूमत उसको शहर का स्टेटस देती तो हम कौन होते हैं उसको रोकने वाले? मगर ये कि वो 10 लोग कीमती हैं भाई. सो 1,47,000 शहरों को फीड करेगा ई कॉमर्स यूनिवर्सिटी. और वो जो वो फीड करेगा वो सिर्फ वो प्रोग्राम लॉन्च कर सकते हैं जिसमें आप एक रेगुलेटेड हिसाब के साथ बैठेंगे. देखो, तुम कहते हो ना कि हर महीने 1 लाख बनाए, कहा है ना तुमने, सबने कहा है. मैं कह रहा हूँ नहीं बनाए. आप बना ही नहीं सकते, आपके अच्छे नहीं बना सकते. आप ₹1 बना के दिखा दें, मैं आपको ₹1,00,000 दे दूंगा. नहीं बना सकते. क्यों? अब क्या होगा, आप एक क्लासरूम में बिठाया, मैंने तुम्हें कहा कि जब तक तुम मुझे नहीं दिखाओगे चुपताई, ये होगा कैसे? एक बटन क्लिक करो, फिर मुझे प्रैक्टिस, वही स्किल है प्रैक्टिस. फिर आहिस्ता आहिस्ता एक्सपैंड होना शुरू होता है करो. ये स्किल बेस्ड यूनिवर्सिटी नहीं है, ये फिलोसॉफिकल यूनिवर्सिटी है. क्या स्किल बेस्ड बकवास रेटरिक लगाया हुआ सबने. स्किल क्या होता है? अगर आपका अंदर से अगर आपके पास बिजनेस डायनामिक्स को करने के लिए वही नहीं है. देखो, व्हाट इज अ गुड. लेकिन देखिए आइडिया की हद तक तो देखिए आइडियोलॉजिकली ये बहुत खूबसूरत बात है. लेकिन मुझे आप ये बताइए कि दुनिया की जदीद तरीन स्किल्स को सिखाने के लिए ई कामर्स की जो कोर फील्ड्स हैं, उसके अंदर उसकी सब फील्ड्स हैं, उसके एक्सपर्ट्स कहाँ से लेंगे आप? मुझे एक ही एक्सपर्ट चाहिए एक यूनिवर्सिटी के एक प्लेटफॉर्म के लिए. वो है एक चाहिए, बाकी वो पूरी दुनिया में लेक्चर दे रहा होगा. आप लॉग इन करेंगे, आप ई कॉमर्स यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर रहे हैं, आप ब्रिक एंड मॉर्टर स्कूल को गोली मारें,
وہ میں اتنا پیسہ جتنے میں نے یونیورسٹی کھڑی کرنی ہے اتنے میں تو میں فنڈنگ لے آیا دنیا بھر سے. دیکھو ایک یونیورسٹی کے لیے زمین خریدتے پھر آپ اس پہ بلڈنگ بناتے ہیں پھر آپ ٹیچر بھرتی کرتے ہیں پھر آپ یہ کرتے ہیں پھر وہ کرتے ہیں. میں ڈسیڈنٹ میں باغی ہوں. میں کہا میں کچھ نہیں کر رہا. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ہیو این آن لائن یونیورسٹی الون. میرے پاس اس کا آف لائن ماڈل بھی ہے. تو 1,47,000 شہروں میں سیٹلائٹ کیمپسز لے کے آ رہا ہوں. اور اگر ہوا تو میں یہ پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی کو آؤٹ سورس کر دوں گا. علامہ اقبال کو کر دوں گا یا ورچوئل کو کر دوں گا کہ بھائی آپ لوگ جائیں مینیج کر لیں سارا. کیوں مینجمنٹ اگر پاکستانی کو انوائرمنٹ ٹھیک دی اگر موٹر وے پہ اگر ہم لا فالو کر سکتے ہیں تو وہ اسی کی وہ ریگولیٹڈ ہے. تو یہی حال یہاں پہ بھی ہوگا. علامہ اقبال آئی بلیو ان علامہ اقبال یونیورسٹی اینڈ آئی بلیو ان ورچوئل یونیورسٹی. میں جہاں بھی بس چلے گا میں ان کے ہاتھ اسٹرینتھن کروں گا کیونکہ آپ نے پہچانا نہیں میرا مسئلہ. ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر عبدالقدیر خان بھی بہت کچھ کرنا چاہتے تھے. وہ بھی بہت سے خواب خیال لیے اس دنیا سے رخصت ہم نے انہیں کر دیا اور ایسے رخصت کیا کہ شاید ان کے ہمسایوں کو بھی معلوم نہ چلا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان جو ہے ہم لوگوں نے رخصت کرا ہے. تو مجھے تو یوں لگتا ہے کہ یہاں پر ایسے معاشروں کے اندر جب بھی کوئی قداور شخصیت پیدا ہوتی ہے تو ہم لوگ اس کو یا تو پتھر مارتے ہیں یا اس کو اندھیری رات کے اندر دفنا دیتے ہیں. تو مجھے تو یوں لگتا ہے کہ کہیں ہم آپ کو بھی ان دو آئیڈیاز کے ساتھ کہیں دفنا نہ دیں. تو ہو جائے کوئی بات نہیں. ارے کہ جو میری قسمت میں لکھا وہ تو ہونا ہے. اس سے کون ڈرتا کہ وہ دفنا رہے ہیں یا پتھر مار رہے ہیں. وہ تو اپنے حصے کے پتھر بھی کھاؤں گا اور جس دن میرے دفنانے کی ڈیٹ ہوگی وہ دفن بھی ہونا پڑے گا. اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. تو وہ اس سے کون ڈرتا ہے. تو آپ کو اس ملک میں جو ہزاروں تو نہیں سینکڑوں یونیورسٹیز ہیں ان کے جو سینکڑوں پروفیسرز ہیں ان سے جو لاکھوں بچے پڑھ رہے ہیں تو وہ تو سارے بے روزگار ہو جائیں گے. نہیں مجھے سب چاہیے. میں کوئی چیز ضائع نہیں ہونے دوں گا. ریسورس کیسے ضائع ہو سکتی ہے ایک بزنس مین کے لیے. ریسورس تو سب سے امپورٹنٹ ہے. تو میں مجھ سے پوچھا پڑھائے گا کون. یہی جواب تھا کہ میں ان سب کو انگیج کروں گا اس لیے کیونکہ ان کے پاس وہ خود کریں گے. اگر آپ ایک ٹھیک کام کر رہے ہیں. دیکھیں یونیورسٹیز کے اندر عمومی طور کے اوپر لڑکے جاتے ہیں. میرے خیال سے ابھی کسی نے مجھے بڑی خوبصورت ڈیفینیشن دی کہ جی ہماری قوم کالج اور یونیورسٹی میں اس لیے جاتی ہے کہ وہاں سے کچھ جاتے ہیں کہ ان کی شادی ہو جائے اور کچھ جاتے ہیں کہ ان کے پیرنٹس چاہ رہے ہیں کہ ان کو ڈگری لینی ہے. تو ریسرچ کرنے کے لیے دونوں ٹھیک ہے. دونوں ٹھیک ہے نا. دونوں شادی کرنا اگر مقصد ہے تو پلیز یہ کریں آپ. میں اس کو اور گلوریفائی کر دوں گا. میں مارکیٹر ہوں. آپ میں مثال دیتا ہوں. اب جتنی بھی ٹاپ امریکن یونیورسٹیز ہیں دنیا میں جتنی بھی ہیں ان کے فری کورسز ملتے ہیں. ایڈیکس پہ بھی ہیں ادھر بھی ہیں ادھر ہر جگہ پہ تو ہیں. تو اب انہوں نے کیا کیا انہوں نے $200 $400 اس ٹائپ کی فیس رکھی ہے. اگر آپ نے ایگزام دے کے پاس کرنا آپ کے پاس سرٹیفکیٹ آ گیا. ایک بندہ جو ہارورڈ یا MIT کا ایک ایسا کورس کر کے آیا جو بہت ہی مشکل لینگویج ہے کمپیوٹر لینگویج اس پہ اب کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہارورڈ لکھا ہے MIT لکھا ہے یا کیوں نہیں فرق پڑتا. میں بتاتا ہوں کیوں نہیں فرق پڑتا. الٹیمیٹلی اس کی جو ایکسپرٹیز لیول ہے نا کہ اس نے کتنی پریکٹس کی ہے اٹ ول آل کم ڈاؤن ٹو دیٹ. مجھے اور تمہیں ایک لیکن یہ میئر کیسے کریں گے that measuring that وہ very much practice is بہت زبردست سوال ہے. وہ ریگولیٹر کرے گا. اور وہ جو ریگولیٹر ہے وہ جو اس ساری ورکنگ آورس کو اس کیپیسٹی کو ریگولیٹ کرے گا اس کو کون ریگولیٹ کرے گا. وہ آٹو پہ ہے کیونکہ اب جو کریکشن ہے نا وہ مارکیٹ کریکشن کر دیتی ہے. ابھی تک جو ہوتا آ رہا ہے وہ نان پروفٹ ہے. اب جو آئے گا وہ مارکیٹ کریکشن میں جائے گا. مارکیٹ کریکشن کرے گی. تو جناب مارکیٹ جو ہے یہ ہر چیز کو کریکٹ کرتی ہے. جب مارکیٹ کے اندر آپ ڈگری لے کے جاتے ہو اسکل لے کے جاتے ہو اور جو مارکیٹ ہے جو کمپنیز ہیں وہ یہ فیصلہ کرتی ہیں کہ آپ کی ڈگری آپ کی اسکل آپ ان کے لیے کتنے منافع بخش ہو اور جتنے آپ منافع بخش ہوتے ہو اسی لحاظ سے آپ کو ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے. تو جناب یہ تھے ڈاکٹر زار. ان سے ہم نے دیکھا چیمبر آف ای کامرس کا کانسیپٹ اور ای کامرس یونیورسٹی کے اوپر ان سے بات ہوئی. تو سمجھتے ہیں ہم لوگ دیکھتے ہیں آپ بھی دیکھیے سوچیے کہ گلوبل ورلڈ کے اندر ہم لوگ کس طرح سے اپنا مقام حاصل کرنے جا رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. چلو پاکستان زندہ باد پائندہ باد.